بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی علی محمد آل محمد و بارک وسلم السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ مفتی محمد عمران حیدر رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج کے اس میگا اسٹرالوجیکل ایپیسوڈ میں آپ کو فروری دو ہزار پچیس کے اہم اوقات کے ساتھ ساتھ بڑے پتے اور کام کی چیزیں بتانے جا رہا ہوں چونکہ یہ مبارک مہینہ شعبان المعظم کا مہینہ ہے یہ روحانیات کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں چھ فروری اور اٹھائیس فروری کو جو پلینٹری پریڈ ہو رہی ہے بارہ کے بارہ برجوں پہ اور خاص طور پہ آپ پہ اس کا بہت گہرا اچھا اور بہترین اثر رونما ہونے والا ہے آج کے اس ایپیسوڈ میں میں آپ کے برج کا روحانی شاقلہ اور روحانی مشاورت غیر رسمی طور پہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے برج کی نفسیات اور مزاج اور آپ کے روحانی احوال کیسے ہیں اور آپ کو کیا پڑھنا چاہیے آپ کے مسائل کے لیے جو اسٹالوجیکل ریمیڈیز ہیں بیسڈ آن رزوی اسفالوجی ہمارے بزرگوں صوفی اقبال احمد نوری خدا روحو اور علیٰ حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت اشا احمد رضا خان فاضل بریلی کی تعلیمات یہ سب کچھ آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں سائن ہوت سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات آپ کی تاریخ پیدائش کا دورانیہ کبھی کبھی اٹھارہ فروری سے جیسا کہ اس سال دوہزار پچیس میں سن ٹرانزٹ کر رہا ہے پائسز میں اٹھارہ فروری کو تو عموماً اٹھارہ ورنہ تو لازمی ہے کہ انیس فروری سے لے کے انیس مارچ تک آپ کی پیدائش کا دورانیہ رہتا ہے بعض اوقات بیس مارچ کو بھی چلا جاتا ہے یہ کسپ ڈیٹس ہیں یہ کوئی حتمی ڈیٹ نہیں ہے ٹھیک ہے تو اکارڈنگ ٹو ٹروپیکل سسٹم اگر یہی آپ کی تاریخ پیدائش ہے تو آپ اپنے سن سائن بیس ہوروسکوپ کو ملاحظہ فرما رہے ہیں آپ اسے دیکھ سکتے ہیں اور اگر آپ کا رائزنگ سائن یعنی تالے وقت پیدائش رائزنگ سٹار ایسینڈنٹ بھی پائسز ہے تب بھی یہ ویڈیو جو ٹروپیکل سسٹم کا ہے یہ آپ کے لیے ہے لیکن اگر آپ کو آپ کی تاریخ پیدائش معلوم ہی نہیں ہے تو پھر آپ اپنے نام کے پہلے حرف دال یا چے کے ذریعے بھی اسے سن سکتے ہیں یعنی آپ کا نام سی ایچ سے شروع ہوتا ہے یا ڈی سے شروع ہوتا ہے تو آپ اس ویڈیو کو فالو کر سکتے ہیں اس سے پہلے کہ میں فروری دوہزار پچیس کے توقیات احوال و آثار اور ممکنہ حالات آپ کی خدمت میں پیش کروں میں غیر رسمی طور پہ ایک بہت بڑا روحانی تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں ہمارے سلسلہ قادریہ رضویہ کے عظیم روحانی علوم فلقیہ کے ماہر صوفی الحاج اقبال احمد نوری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ نے برج ہود کا کیا حد و خال خاکہ پوری زندگی کا نمونہ پیش کیا ہے مختصر اور جامع اور آپ کے لیے صدا بہار ریمیڈیز اسٹالوجیکل ایڈوائز یہ سب کچھ آپ کو بتا رہا ہوں کون سا فتح نامہ آپ کے لیے سب سے زیادہ مبارک ہے اور کون سے اسماع الہیہ کا ورد آپ کی زندگی بدل دے گا یہ سب کچھ آپ کو پہلے بتا دوں پائسز ہندی میں مین راشی آپ کو کہا جاتا ہے آپ کا جو لارڈ حاکم کوکب ہے وہ جوپیٹر یعنی براسپت گرو ہے اگر آپ طلوع آفتاب کے بعد غروب آفتاب سے پہلے پہلے پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا حاکم کوکب مشتری مانا جائے گا جوپیٹر مانا جائے گا اور جوپیٹر بارہ سال کے بعد ٹرانزٹ کر رہا ہے اپنے ایکزالٹڈ ہاؤس میں کینسر میں جا رہا ہے فی الحال جیمین آئی میں ہے جون میں یہ کینسر میں جائے گا اور اگست دوزار پچیس میں بارہ سال کے بعد گرو اچھا گرہ ہمارے ٹروپیکل شاکھا سسٹم میں شرف مشتری ہونے جا رہا ہے تو مبارک ہو اس وقت کی اہمیت سے آپ نے ضرور فائدہ حاصل کرنا ہے اور اگر آپ کی پیدائش غروب آفتاب کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے پہلے یعنی اندھیرے میں ہوتی ہے تو پھر آپ کا حاکم کوکب نیپچون ہے جو خفیہ امور روحانیات اور عظیم پر اسرار باطنی علوم کا کوکب ہے جو ماڈرن کوکب ہے وہ نیپچون ہے تو نیپچون طویل عرصہ آپ کے ڈیکن میں رہا ہے دوزار پچیس میں یہ موو کر رہا ہے ایریز میں جا رہا ہے آپ کے ذائچہ کے دوسرے گھر میں اس کا بھی آپ کو بہت فائدہ حاصل ہونے والا ہے اب بڑھتے ہیں صوفی اقبال منوری صاحب آپ کے لیے کیا فرماتے ہیں فرماتے ہیں کہ جن کا پیدائشی برج ہوت ہے وہ بلند قامت ہوتے ہیں خوش کلام ہوتے ہیں گندمی رنگ کے ہوتے ہیں ابرو کشیدہ ہوتے ہیں یعنی ایسے کھچی ہوئی کمانوں کی طرح آپ کی یہ جو ابرو ہے یہ ہوتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں جیسے آپ نے کسی بیوٹیشن سے یہ بنوائی ہوئی ہیں لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے شریف تباہ ہوتے ہیں بڑے ملنسار ہوتے ہیں خوش خلق ہوتے ہیں شرمیلے ہوتے ہیں انٹیک نوادرات اور عجیب و غریب چیزوں میں ان کو بڑی دلچسپی ہوتی ہے اور عجیب و غریب چیزوں کے لیے اپنی جان قربان کر دیتے ہیں دل کے سچے زبان کے صاف وہ ہوتے ہیں دشمن بہت بنا لیتے ہیں اپنی قدر نہیں کرتے تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ بھی قدر نہیں کرتے سب سے پہلے تو آپ کو اپنی قدر کرنی چاہیے اپنا خیال کرنا چاہیے سب سے پہلے خود پہ دھیان دینا چاہیے پہلے خیش پھر درویش پہلے آپ پھر گاک کوئی ان پہ غالب نہیں ہو سکتا اپنی دعاؤں میں جس کو یہ یاد کریں وہ اس کی قسمت سمر جاتی ہے اور ان کی دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں اکثر ان کی زبان پہ جو چیز آتی ہے وہ فوراں پوری ہو جاتی ہے سادہ لوہی کے سبب دوست اور دشمن میں فرق نہیں کر سکتے ان کو نا ایک مشیر چاہیے ہوتا ہے جو ان کو بتائے کہ آپ کا یہ دوست ہے یہ آپ کا دشمن ہے اس سے ذرا بچ کے رہیں ان کو نہیں پتہ ہوتا بالکل پائسز کو نہیں پتا میرا دوست کون ہے میرا دشمن کون ہے یہ خود چونکہ اچھے ہیں سب کے ساتھ ٹھیک ہیں یہ سمجھتے ہیں سارے ہی ٹھیک ہیں نہیں سارے ٹھیک نہیں ہوتے ان کے دشمن بہت زیادہ ہیں یہ ذہن میں رکھیں دینے میں ان کو خوشی ہوتی ہے لینے میں یہ مر جاتے ہیں کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے بڑے خوددار ہوتے ہیں ان کی عمر کا جو درمیانی ٹائم آتا ہے نا وہ ان کی زندگی کا سب سے بدترین وقت ہوتا ہے دس سال تک کسی بہت بڑی مصیبت اور پریشانی میں یہ مبتلا رہتے ہیں مخلوق کی نظروں میں گر جاتے ہیں بدنام ہو جاتے ہیں تہمتیں لگتی ہیں عزیز و اقارب جو ہیں وہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ جی بہت غلط آدمی ہے یا غلط عورت ہے بڑا بدتمیز ہے بڑا جناب یہ بد تہذیب ہے بری صحبت سے آپ کو بچنا چاہیے بدنامی اور تہمت سے آپ کو بچنا چاہیے اور نظر بد سے یہ بہت نقصان اٹھاتے ہیں پائزز کی سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ ان کو نظر بد لگ جاتی ہے تو آپ کو نظر بد کا دفیہ اور علاج ضرور کرنا چاہیے وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں پڑوسیوں سے نیکی کریں گے بدلہ وفا سے مل جاتا ہے ملتا ہے پڑوسی ان کے حق میں اچھے ہوتے ہیں جس علاقے محلہ قبیلہ ٹاؤن علاقہ میں رہتے ہیں وہ لوگ ان کی عزت کرتے ہیں کہتے مانتے تسلیم کرتے ہیں کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے یا بہت اچھی خاتون ہے لیکن زیادہ اپنے پڑوسیوں اور اپنے ارد گرد کے جو آپ کا علاقہ ٹاؤن کمیونٹی ہے ان سے زیادہ آپ توقعات وابستہ نہ کریں ورنہ نقصان ہوگا پائسز اکثر دو شادیاں کرتے ہیں محبتیں بہت زیادہ کرتے ہیں زندگی کا تیرہواں برس ان پہ بڑا بھاری گزرتا ہے چودواں بھی میں اس میں شامل کروں گا تیرہ چودہ یہ جو دو زندگی کے سال ہیں یہ پائسس پہ بڑے بھاری گزرتے ہیں اس کے بعد پھر آگے ان کی عمر تبعی ہوتی ہے رجب المرجب کا مہینہ پائسس کے لیے مبارک ہوتا ہے جمعہ کا دن ہر کام کے لیے مبارک ہوتا ہے اور پائسس کے لیے نظر بد سے بچنے کے لیے جادو آفات بلیات اور ہر قسم کے ناقص اثرات اور ہر قسم کے جن دیو پری بھوت مسان سایہ گم سایہ اور غیر مرئی مخلوق کے اثرات سے بچنے کے لیے تیر تفنگ گولی حملہ دشمن ہر نقصان دہ چیز سے حفاظت کے لیے فوفی اقبال نوری صاحب فرماتے ہیں کہ آپ کے لیے جو عظیم فتح نامہ ہے وہ جمنت الاسما محیط الاسرار تکسیر الجنہ ہے تو یہ نقش حضور قبلہ مفتی اعظم ہند کا بھی تعلیم کردہ ہے اور اس کی جو اصل تعلیم شیخ بہائی آل اللہ مقام نے دی تھی وہ ہمارے پاس یہ اصلی نقش موجود ہے ہم چاندی کی تختی پہ بھی کنندہ کرتے ہیں اور ہمارے پاس تیار کردہ بھی موجود ہوتا ہے تو اگر آپ کو حاصل کرنا ہے اسکرین پہ دیگر گئے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں پڑھائی جو آپ کے لیے اسماء الہیہ آیات قرآنیہ پہ مبنی اس کو آپ سات بار اول آخر روشی گیارہ بار پڑھیں گے اور کیا یہ اچھا ہے کہ اسے آپ صبح شام پڑھنا شروع کر دیں تو خوب خوب فوائد آپ کو حاصل ہوں گے پڑھنا آپ نے کیا ہے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءُ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا يَا كَبِيرُ يَا مُتَعَالُ تو یہ دو اسماء الہیہ اور آیت شفاء آپ پڑھیں آپ کو بہت فائدہ ہوگا تو بڑھتے ہیں آپ کے ماہانا ہورسکوپ کی طرف سائن فروری دوہزار پچیس آپ کے لیے بہت مبارک مہینہ ہے یہ میں کوئی لگی لپٹی خوشامت درامت کی بات نہیں کر رہا دنیا جہان کے تمام ویسٹرن اسٹالوجی کو فالو کرنے والے منجم یہ بتا رہے ہیں دنیا بھر کے یونانی ستارہ شناس یہ پیغام دے رہے ہیں اور میں نے بھی اپنی تحقیق کے ساتھ جو آپ کا ذائچہ بنایا اس کو اچھی طرح سے دیکھا کھنگالا پرکھا تو جو تھیم میں نے اخذ کی ہے جو ٹائٹل اس مہینے کے لیے میں نے آپ کے لیے منتخب کیا ہے وہ ٹائٹل ہے کہ آپ خود کو ریچارج کریں اپنی بیٹری کو ریچارج کریں سب سے پہلے تو آپ کو ایڈوانس میں آپ کا ہیپی برتھ ڈے جو کہ اٹھارہ فروری کے بعد آپ کے پائسس سیزن کا آغاز ہو رہا ہے اگر آپ رات کے اندھیرے میں پیدا ہوئے ہیں جب سورج گائب تھا تو آپ کا رولر پلینٹ نیپچون ہے اور اگر آپ سورج کی موجودگی میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا رولر پلانٹ جوپیٹر ہے اب معاملہ یہ ہے کہ نیپچون جوپیٹر ساؤتھ نوڈ اور وینس انہوں نے ایسے اچھے کمبینیشن پیدا کیے ہیں اور مہینے کے آغاز میں ہی کوکب محبت ایشو اشرت، تفریح خوشی خوشحالی کا کوکب آپ کے ذائچہ کے پہلے گھر میں شرف یافتہ ہوا ہے ایکزارٹ ہوا ہے تو آپ کو بڑے اچھے اچھے خواب آئے ہیں آپ کی روحانیت پروان چڑھی ہے آپ کا تخیل بہتر ہوا ہے اچھا روحانیات کا پر اسرار امور کا صوفیانہ درویشانہ انقلابی اور بغاوت پہ مبنی اور عجیب و غریب قسم کے افکارات پہ مبنی جو پلانٹ ہے نیپچون اور جو حساس اور گہرے امیق رازوں کا بادشاہ ہے اور جادو اور روحانی علوم اور مخفی علوم اور سپریچیلٹی کا یہ ایک ماڈرن اسٹرالوجی میں بڑا اہم کوکب ہے یہ آپ کے فرسٹ ڈیکن میں کافی عرصہ سے موجود تھا اب یہ آپ کا کچھ ہی عرصے کے لیے مہمان ہے موسم بہار کا یہ آخری سیزن ہے جب نیپچون ان انفائسیز ہے اس کے بعد نیپچون موو کر جائے گا ایریز میں تو یکم فروری سے خوبصورتیوں کا اضافہ آپ نے دیکھا ہے اپنے خیالات کو نیا مانا پہنائیں اپنے دل کے اندر کی جو مقدس عمارت ہے اس کو سمجھیں اپنے دل کی آواز کو سنیں مجھے مولانا روم کا ایک شیر یاد آ رہا ہے دل بدست حج اکبر است کعبہ بنیاد خلیل دل جلوہ گاہ رب اکبر است یعنی اگر آپ اپنے دل کو اپنی مٹھی میں لے لیں اور دل کے اندر جو مقدس مقام ہے اس کو سمجھ لیں تو یہ حج اکبر سے بڑی بات ہے خانہ کعبہ کی بنیاد جناب ابراہیم علیہ السلام نے رکھی اور دل میں نشست اور جلوہ اللہ رب زلجلال کا ہے رب اکبر کا ہے وہ اپنے اندر خدا کو تلاش کریں خدا کے ساتھ بات کریں خدا کے ساتھ گفتگو کریں وہ کیسے کر سکتے ہیں وہ دعا کے ذریعے کر سکتے ہیں آپ کو عدیہ معصورہ پڑھنی چاہیے اور با معنی پڑھنی چاہیے میں آپ کو ایک بہت بڑا روحانی مشورہ دینے جا رہا ہوں یہ ابھی مجھے آیا ہے تو میں آپ کی خدمت پر پیش کر رہا ہوں یہ آپ کے لیے بہت بڑا روحانی گفٹ ہے شابان و معظم کا مہینہ ہے آپ کو آئیمہ اہل بیت علیہ السلام کی دعا دعا شعبانیہ ضرور پڑھنی چاہیے دعا شعبانیہ یقین کریں یہ وہ دعا ہے جو آپ کو آپ کے رب سے ملا دے گی آپ کی اللہ سے ملاقات کروا دے گی دعا شاہ بانیا اہل بیت علیم السلام کی دعا ہے با ترجمہ پڑھیے گا آپ کو لطف آئے گا آپ گویا اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو جائیں گے اور آپ جن معاملات میں بے بس تھے بے اختیار تھے اور پریشان تھے وہ تمام پریشانیاں آپ کی دور ہو جائیں گی آپ اپنے تمام مسائل کی گٹھڑی بنا کے اپنے رب کے حضور پیش کر دیجئے دعائے شاہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے میں نے آج تک کبھی کسی کو نہیں بتایا یہ پائسز آپ کی سالگرہ پہ میری جانب سے آپ کے لیے گفٹ ہے دعائے شابانیاں آپ لازمی پڑھیں اور با ترجمہ پڑھیں دیکھیں آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے پلے سٹور پہ آپ کو مل جائے گی انگلش ترجمے میں آپ کو ٹرانسلیشن میں مل جائے گی دنیا کی ہر زبان میں آپ کو دعائیں شابانیاں آسانی مل جائے گی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اس کو پڑھیں تو آپ کی روحانیت میں اضافہ ہوگا آپ کے اندر کا درویش آپ کے اندر کا صوفی وہ بہت طاقتور ہو جائے گا اور خدا کے ساتھ حیرت انگیز تعلق آپ کا قائم ہوگا سجدہ میں دعا پڑھیں سجدہ میں دعا مانگیں اور نوافل کا بھی اہتمام کریں تو اس سے آپ کے اندر اس قدر اطمینان پیدا ہو جائے گا آپ کا قلب آپ کا باطن منور ہو جائے گا اور زندگی کے بہاؤ میں اس اتنے بڑے سمندر میں جو آپ ایک تنکے کی طرح کبھی یہ جا کبھی وہ جا اتھل پتھل کر رہے ہیں ایک مطابقت آ جائے گی ایک نئی جہت آپ کے سامنے آئے گی ایک نیا دروازہ آپ کے سامنے آ جائے گا جب آپ دعا پڑھتے ہیں تو دعا آپ کی تقدیر آپ کی قسمت کو بدل دیتی ہے اور آپ کی زندگی میں معجزات آنا شروع ہو جائیں گے مراکل آئیں گے روحانی تجربات مشاہدات آپ حاصل کریں گے چونکہ پائسس کا تعلق ہی روحانیات کے ساتھ ہے سپریچویلٹی کے ساتھ ہے اور عظیم روحانی منصب کے ساتھ ہے جو آپ کو اندر عطا کیا جاتا ہے آپ کے اندر سے اس کا انکشاف ہوتا ہے تو آپ نے اپنی زندگی میں صبر کیا ہے آپ کی علامت ہمدردی ہے انسانیت کی خدمت ہے اسی سے آپ کی قسمت میں اضافہ ہوتا ہے آپ بتدریج ترقی کرتے ہیں جب آپ فلاح عامہ کے لیے کام کرتے ہیں بنی نو انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں اچھا اب ایک دوسری بات پچھلے کئی ہفتوں سے 6 دسمبر سے مارس آ, ریٹرو گریڈ تھا یہ جنگ جو سیارہ آپ کو کافی پریشان کیے ہوئے تھا 23 فروری تک یہ ریٹرو گریڈ ہے اس کے بعد یہ سدھر جائے گا راہ راست پہ آئے گا مستقیم ہو جائے گا تو رشتے ناتے تعلقات ان کی الجنے ختم ہو جائیں گی جو سستی غفلت آپ محسوس کر رہے تھے اس کا خاتمہ ہو جائے گا تیرہ فروری کا جو فل مون ہے شابان المعظم کا بدر کامل وہ آپ کے معاملات میں آپ کو فتوحات دے گا کامیابیاں دے گا اور پھر جو ویلنٹائن ڈے آ رہا ہے یہ آپ کے تخیل کو اجاگر کر رہا ہے آپ کی خواہشات کو بھڑکا رہا ہے آپ کے اندر توازن لے کے آ رہا ہے آپ نئے مقامات پہ جائیں تفریحات پہ جائیں میل ملاب کریں اپنوں پہ توجہ دیں لوگوں کا مسئلہ اطمینان سے سنیں اور گہرے عمیق احساس کے ساتھ لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں خداوند قدوس کی جانب سے اس کے یہ بہترین بنائے ہوئے سیارے ستارے آپ کو جو طاقت اور توانائی دے رہے ہیں ان کو قبول کریں آپ کی کمزوریوں کا خاتمہ ہو رہا ہے پچیس فروری اطارت اور زول کا کنجیکشن آپ کو طاقت اور توانائی سے بھرپور کر دے گا آپ کی کمزوریوں کا خاتمہ ہو جائے گا آپ یہ جان لیں گے کہ کون سے کام آپ کے لیے ناموافق تھے آپ کی کمزوری کا سبب تھے آپ کے لیے پریشان کن مسائل پیدا کر چکے کون سی غلطیاں آپ سے ماضی میں سرزد ہوئی خاص طور پہ پچھلے پانچ سالوں میں آپ نے کیا کھویا ہے کیا پایا ہے اچیس فروری کو اس بات کا آپ نے محاسبہ کرنا ہے اور آپ جان لیں گے اچیس فروری کا دن اس حوالہ سے بہت اہم ہے اس کے کے بعد جو مارچ آغاز کا نیا چاند ہے یہ آپ کے ذائچہ کے دوسرے گھر میں ہو رہا ہے آپ کی دہلیز پہ دھن دولت روپیہ پیسہ آئے گا زندگی میں اسباب رزق کا ذرائع آمدن کا ایک نیا دروازہ آپ پہ کھلنے والا ہے فروری میں اس پہ پہلے سے ہی سوچ وچار کر لیں کہ آپ اپنی زندگی میں کون سے نئے طریقے کون سے نئے زاویے کون سے نئے اینگل لے کے اپنے رزق کو کاروبار کو بزنس کو دکان کو تجارت کو کس طرح فروغ دے سکتے ہیں اور اگر آپ ملازمت پیشہ ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا بزنس کوئی نہ کوئی ذریعہ آمدنی ضرور بنانا چاہیے اور حکمت عملی آپ کو مل رہی ہے آپ پہ الہامات کی بارش ہوگی آپ کو بشارتیں ملیں گی تو اپنے اندر کی آواز کو سنیں اور یہ جو اسٹالوجیکل وائبز آپ کو مل رہی ہیں اس سے اپنی بیٹری کو ریچارج کریں یہ آپ کے لیے بہت بڑا اہم روحانی پیغام تھا اور آخر میں ایک چھوٹا سا پیغام ہے اسے لازمی سماعت فرمائیے اور مجھے اجازت دیجیے